अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। हया इफ्तार के बाद सुहा के साथ मिलकर किचन समेटकर अपने पोर्शन की जानिब बढ़ गई। कमरे में आते ही नज़र ज़राब पर गई जो लैपटॉप पर मसरूफ़ काम कर रहा था। ज़राब ने उसे देखा। वो खाला की कॉल आ रही थी, तुम कॉल बैक कर लेना उन्हें। ज़राब उसे देखते हुए बताने लगा। हया बगैर कुछ कहे साइड टेबल की जानिब बढ़ी और वहाँ मौजूद फ़ोन हाथ में उठाती स्विच ऑफ कर गई। ज़राब उसे देखने लग गया। मैं नहीं चाहती मेरी नई ज़िंदगी पर किसी का भी बुरा साया पड़े। वो ज़राब को खुद को देखता पाकर संजीदगी से जवाब देने लगी। हया वो तुम्हारी माम है। ज़राब उसे देखकर बोला। हया बेड पर बैठ गई। आप मुझे न्यू सिम ला देंगे प्लीज़, मैं इसके मतलब कोई बात नहीं करना चाहती। हया नूर को देखते हुए ज़राब को बोली, जिस पर ज़राब खामोश हो गया और दोबारा लैपटॉप पर मसरूफ़ हो गया। कुछ देर गुजरी थी, नूर अचानक बहुत ज़ोर से रोने लग गई। हया नूर को सीने से लगाए घंटे से कमरे में टहलते हुए चुप करवाने की कोशिश कर रही थी। ज़राब की नज़र हया पर गई और फिर यशमा की तस्वीर पर। अगर यशमा होती तो वो भी इसी तरह से नूर को चुप करवाने की कोशिश कर रही होती। ज़राब हया को देखकर मुस्कुरा दिया। थोड़ी देर बाद नूर सो गई तो हया ने उसे बेड पर लिटाया और ज़राब के पास आई। ज़राब ने उसे देखा। हया ने लैपटॉप बंद किया। आप किसी और रूम में जाकर कर लें काम। नूर को बहुत मुश्किल से नींद आई। हया उसे खुद को देखता पाकर लैपटॉप बंद करने की वजह बताने लगा। तो इसे लैपटॉप का क्या ताल्लुक़? ज़राब आईब्रो झुकाए पूछने लगा। हया ने कमर पर हाथ रखा। उसके बटन प्रेस होने की आवाज़ से भी नूर की आंख खुल सकती है। आप दूसरे रूम में चले जाएं। हया फ़ौरन से उसे वजह बताते साथ खुद बेड की जानिब बढ़ने लगी। जब से तुम्हें इस रूम में लाया हूँ हुक्म चलाती हो मुझ पर। ज़राब उसे देखते हुए कहने लगा। हया उसे देख मुस्कुरा दी। आप खुद ही हाथ पकड़ कर लाए थे। वो मुस्कुराते हुए उसे याद दिलाने लगे। ज़राब ने लैपटॉप उठाया। मुझे लगता है बहुत बड़ी गलती कर दी, ज़राब मजाकिया अंदाज में कहता चला गया, जबकि हया को उसकी बात बुरी लगी थी। ज़राब स्टडी रूम में बैठ काम करके कमरे में आया। उसे हया कमरे में नज़र नहीं आई। ज़राब के माथे पर बाल नमूदार हुए। वो साथ वाले रूम की जानिब बढ़ गए जहाँ वह बेड पर बैठी थी। ज़राब कमरे में आया। यहाँ क्यों आ गई हो? ज़राब उसके पास आकर बैठते हुए परेशानी से पूछने लगा। हया ने उसे नहीं देखा। आपने ही तो कहा गलती की है, वो भी बहुत बड़ी। हया लहज में अफसरदगी सजाए उसे बोली। ज़राब ने उसकी बात पर सर पर हाथ रखा। हया मैं मजाक कर रहा था, सच में। ज़राब उसकी नाराज़गी की वजह जानते हुए उसे नरमी से बताने लगा। हया ने उसे देखा। नहीं, मैं सच में आपके काबिल नहीं हूँ। अब तो आपने भी ये बोल दिया है। हया फ़ौरन से उसे देख नम आंखों से बोली। ज़राब चेहरे पर हाथ रखे उसे देखने लगे। हया सच में मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था, चलो रूम में। ज़राब उसके चेहरे पर नज़रें जमाए उसे प्यार से बोला। हया नफ़ी में सारे लग, मुझे नहीं जानना। हया उसे मुंह बनाए जवाब देने लगी। ज़राब उठा। सॉरी, मैं आज के बाद ऐसा कुछ नहीं बोलूँ, चले अब रूम में। ज़राब शाहनवाज यशमा के बाद आज पहली दफ़ा किसी को मना रहा था। उसे सॉरी करके उसे बोला। हया ने एक नज़र उसे देखा। उसे इस वक्त वो बिल्कुल भी संजीदा या सड़ियल ज़राब नहीं लगा था, बल्कि मासूम सा लगा था। वो मुस्कुरा कर उठ खड़ी हुई और दोनों दूसरे कमरे की तरफ बढ़ गए। मैं इर्तिज़ा के रूम में जा रही हूँ, इशाल सुहा से कहते साथ उठकर इर्तिज़ा के रूम की जानिब बढ़ गई। उसके रूम के बाहर खड़ी थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर देखने लगी। अरे उसके रूम में मौजूद नहीं था। एक गहरा सांस लेकर वो उसके रूम की जानिब बढ़ी। इर्तिज़ा की नज़र उस पर गई। कैसी है तबीयत? इशाल ने बात का आगाज़ करते हुए पूछा। इर्तिज़ा ने जवाब नहीं दिया। इर्तिज़ा मैं ये कभी भी नहीं चाहती थी, मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करने का नहीं था। मैं जानती हूँ ये सब मेरी वजह से हुआ, सॉरी। इशाल शर्मिंदा होती उसे देख सॉरी बोलने लगी। इर्तिज़ा उसे देख मुस्कुराया। तुम्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है, वो खफकी से कहते साथ मोबाइल पर नज़रें मरकूज़ कर गया। शर्म तो आती नहीं है, एक बीवी तुमसे मुआफ़ी मांग रही और तबीयत पूछ रही, मगर तुम फिर भी नखरे दिखाने से बाज नहीं आ रहे। इशाल आज न जाने कितने दिनों बाद अपने टूर में वापस आई थी। इर्तिज़ा उसे देखने लग गया। कौन सी बीवी? मैं बहुत जल्द इस रिश्ते से आज़ाद कर रहा हूँ तुम्हें। इर्तिज़ा उसे देख फ़ौरन से बोला। इशाल गुस्से से उसे देखने लग गई। अगर ये रिश्ता निभाना ही नहीं था तो निकाह किया कि क्यों? मुझ पर डिवोर्स का टैग लगाने के लिए? हाँ बोलो, मैं मानती हूँ मैंने बदतमीज़ी की, मगर तुमने भी तो की। कभी अपनी फीलिंग मुझसे शेयर नहीं की। मैं हमेशा एक ऐसा शख्स चाहती जो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करे, और तुम चुड़ैल छिपकली मोटी कहते थे। मुझे कैसे पता लगता? बोलो, मुझे हमेशा आरिज़ की तरह शख्स चाहिए था, जैसे वो सोहा से प्यार करता है। ज़राब भाई जैसा चाहिए था, जो यशमा बाप से कितनी मोहब्बत करते थे, और एक तुम सिर्फ मुझे तंग करते हो। इशाल एक ही स्पीड पर शुरू होती उसे सुनाती चली गई। इर्तिज़ा उसे देख रहा था।
اشال منہ بنائے چلے گئی۔ ارتضا نے اس کا ہاتھ پکڑ اپنی جانب کھینچا۔ تم موٹی بھی ہو، تم چھپکلی بھی ہو، تم چڑیل بھی ہو، لیکن یقین جانو تم ارتضا شاہ نواز کو بہت بے حد پسند ہو۔ میں تمہیں بچپن سے پسند کرتا ہوں، مگر ڈرتا تھا یہ سوچ کر کہیں تم مجھے کموارہ ہی نہ مار دو۔ ارتضا اشال کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر مسکرا کر اسے بولا۔ اشال اسے دیکھنے لگ گئی اور منہ بنا کر ہاتھ چھڑاتے چلے گئی۔ ارتضا اسے جاتا دیکھ مسکرایا۔ ضراب کی آنکھ کھلی تو نظر سائیڈ پر گئی، یا وہاں موجود نہیں تھی۔ ضراب نے گھڑی پر نظر ڈالی تو 3 بج رہے تھے۔ یہ لڑکی تو بہت ایکٹیو ہو رہی ہے، ضراب خود سے کہتے ساتھ نور کو مسکرا کر دیکھتا۔ فریش ہونے کی گھر سے باتھ روم چلا گیا۔ فریش ہو کر وہ نیچے آیا۔ ضراب کے توقع کے مطابق وہ کچن میں کھڑی سحری کا انتظام کر رہی تھی۔ حیا ابھی سحری میں کافی وقت ہے، ضراب حیا کو دیکھتے ہوئے بتانے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ مجھے معلوم ہے بہت زیادہ پراٹھے بنانے ہوتے ہیں، بس اس لیے۔ حیا اسے جواب دیتے ساتھ کام میں مصروف ہو گئی۔ اچھا پھر ایسا کرنا، چیز آملیٹ بھی بنا دینا میرے لیے، ضراب اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ اتنا فری نہیں کیا اب میں نے، حیا منہ بنائے اسے فوراً سے جواب دے گئی۔ ضراب نے اسے دیکھا۔ اگر شوہر کی بات نہیں مانو گی اللہ ناراض ہوں گے، وہ اسے جان کر تنگ کرتے ہوئے سنجیدگی سے بولا۔ حیا اسے گھور کر دیکھنے لگ گئی۔ مجھے زیادہ ڈرانے کی ضرورت نہیں ہے، حیا اسے جواب دینے لگی۔ سوا جو خاموشی سے ان دونوں کی لڑائی دیکھ رہی تھی کچن سے باہر آ کر صوفے پر بیٹھی عارض نے اسے دیکھا جو ابھی فریش ہو کر نیچے آیا تھا۔ کیا ہوا؟ عارض اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ سوا نے اسے دیکھا۔ ایک ہم دونوں ہمیشہ لڑتے رہتے ہیں، ایک اشال اپی اور ارتضا بھائی لڑتے رہتے ہیں، اب ضراب بھائی اور حیا بھابھی۔ سوا پریشانی سے اسے دیکھ کر بتانے لگی۔ عارض اس کی بات سن کر کچن کی طرف بڑھا اور وہاں ضراب اور حیا کو لڑتے پایا۔ عارض کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے ضراب بھائی، اتنے عرصے بعد خوش تو دیکھے۔ عارض سوا کے پاس آتے ہوئے اسے بتانے لگا۔ سوا کھڑی ہو کر اس بات میں سر ہلا گئی۔ وہ تو اچھی بات ہے، مگر کسی ایک کپل کو تو لڑنا نہیں چاہیے۔ سوا اسے دیکھتے ہوئے بتانے لگی۔ عارض نے نظر ادھر گرد گھمائی اور سوا کی کمر پر ہاتھ ڈال کر قریب کیا۔ سوا منہ پر ہاتھ رکھ کر حیرانگی سے اسے دیکھنے لگ گئی۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سوا اسے دھیمی آواز میں بولی۔ عارض اس کے قریب ہوا۔ تم بھول جاتی ہو تم مسز عارض ہو اور میرا تم پر پورا حق ہے، عارض اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بتانے لگا۔ سوا اس بات میں سر ہلا گئی۔ اگر کسی نے دیکھ لیا تو وہ اسے ہلکی آواز میں بولی۔ عارض مسکرایا۔ تبھی ضراب بہرا نظر دونوں پر گئی۔ کھانستے ہوئے اپنی موجودگی کا احساس دلاتا وہ اوپر چلا گیا اور سوا فوراً رونے لگ گئی۔ بولا تھا میں نے، کہتے ساتھ وہ کچن کی طرف بڑھ گئی اور عارض سر پر ہاتھ رکھ گیا۔ وہ سب لوگ بیٹھ کر سحری کر رہے تھے۔ حیا نے ضراب کی پلیٹ میں کھانا رکھا۔ ضراب مسکرا دیا اور ادینہ بیگم بھی مسکرا دی۔ مجھے تم سے خوشی ہے کہ حیا اب اپنی ساری ذمہ داری نبھا رہی ہے، نور کا تو خیال رکھتی مگر اب گھر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے۔ ادینہ بیگم مسکراتے ہوئے حیا کو دیکھ کر بولی، جس پر حیا مسکرا کر کرسی کھسکا کر بیٹھ گئی۔ ضراب نے چیز آملیٹ ہاف کر کے حیا کی پلیٹ میں رکھ دیا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ سب لوگ مسکرا دیے۔ اشال نے ارتضا کو زور سے ٹانگ ماری۔ ارتضا کے منہ سے چیخ نکلی اور سب اسے دیکھنے لگ گئے۔ ارتضا مسکرا دیا۔ کچھ سیکھ لو، اشال ارتضا کو دیکھ دھیمی آواز میں بولی۔ ارتضا اسے دیکھنے لگ گیا۔ سحری کا وقت ہے، ارتضا کہتے ساتھ سحری کرنے لگ گیا۔ سب لوگ بھی سحری کرنے میں مصروف ہو گئے۔ حیا اور ضراب نے فجر کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد ضراب قرآن کی تلاوت کرنے لگ گیا۔ حیا اسے سننے لگ گئی۔ وہ تلاوت بہت اچھی کر رہا تھا۔ حیا کو سکون مل رہا تھا۔ تم بھی قرآن پڑھا کرو، ضراب اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ مجھے ڈر لگتا ہے اگر میں غلط پڑھ گئی تو، حیا اسے دیکھتے ہوئے وجہ بتانے لگی۔ ضراب مسکرایا۔ میرے ساتھ پڑھو، ضراب نے کہتے ساتھ قرآن پاک تھوڑا سا اس کی جانب کیا اور پھر دونوں ساتھ تلاوت کرنے لگ گئے۔ تلاوت کرنے کے بعد وہ دونوں سو گئے۔ آج چھٹی کا دن تھا تو ضراب کی آنکھ کھلی، نظر حیا پر گئی اور پھر نور پر گئی۔ تبھی اس کا فون بجا۔ ضراب نے فون اٹھایا۔ آسیہ بیگم کا فون آ رہا تھا۔ ضراب بیٹا میں نے تمہیں کہا تھا حیا سے بات کرنا، ابھی کرواؤ میری بات اس سے، آسیہ بیگم سیدھے مدعے کی بات پر آتے ہوئے بولی تھی۔ ضراب نے حیا کو دیکھا۔ ابھی وہ سو رہی ہے، اٹھے گی تو کروانے کی کوشش کرتا ہوں، ضراب کہتے ساتھ فون بند کر گیا اور فریش ہونے کے لیے باتھ روم چلا گیا۔ آج چھٹی کا دن تھا اس لیے ضراب دیر سے اٹھا تھا۔ وہ فریش ہو کر آیا تو حیا جاگ چکی تھی۔ ضراب کی نظر اس پر گئی۔ حیا نے اسے دیکھا اور فریش ہونے کے لیے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ فریش ہو کر آئی تو ضراب نور کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ حیا ایک دفعہ خالہ سے بات کر لو، ضراب اسے آتا دیکھ پھر سے بولا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ ضراب میں نے کہا مجھے اس متعلق بات نہیں کرنی۔ حیا اسے دیکھ کر جواب دیتے دوپٹہ لیتے نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ ضراب خاموش ہو گیا۔ حیا نیچے کچھ دیر بیٹھ کر اپنے پورشن میں واپس آئی اور کمرے میں آئی۔ نظر ضراب پر گئی جو یشما کی تصویر اتار رہا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ حیا پریشانی سے اس سے پوچھنے لگی۔ ضراب نے اسے دیکھا۔ اب تم اس روم میں آ گئی ہو تو تمہیں برا لگتا ہوگا،
نہ یشما کی تصویر دیکھ، یشما ہمیشہ میرے دل میں رہے گی، میں اسی ٹی وی لاؤنج میں لگا دیتا ہوں۔ ضراب اسے دیکھتے ہوئے بتاتے ساتھ تصویر اتارنے لگا۔ حیا اسے دیکھ رہے تھے۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے بالکل برا نہیں لگتا، آپ کا ساتھ بہت ہے، مجھے عزت دینا، میں کبھی بھی یشما کی جگہ لینی نہیں چاہتی ہوں۔ یشما کا جو مقام ہے وہ یشما کا رہے گا، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ نے مجھے اپنا نام دیا ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بتانے لگا۔ ضراب بھی مسکرایا اور واپس یشما کی تصویر لگا دی۔ مجھے نہیں معلوم تھا تم اتنی سمجھدار بھی ہو۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے فوراً سے بولا۔ حیا اسے دیکھنے لگ گئی۔ آپ کو میری قابلیت سے لے کر میری سمجھداری تک شک ہے، بٹ نیور مائنڈ، حیا منہ بنا اسے جواب دینے لگی اور ضراب مسکرا دیا۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔